ترجمة
ਰਾਜਾ ਵੇਈ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘੋੜੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਘੋੜੇ ਦੀ ਸ਼ਕਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਮ
يا بابا يا
سواري دفنا ساري جام دي سان جناب وسان محمد شباب خان نیازی سیب عزام دبان ٹھیک ہے محمد جگہ دیو جی راجم کار گرسان اور راجہ
بڑی گناہ کو مصرفیات کے باوجود راجہ بھائی سے رئی صاحب بابری ہار ہو گئی اس لیے انہوں نے فضل نما کیا بات ہے Thank you.
Thank you.
سيد آصف حسین شاہ صاحب سيد احسن علی شاہ صاحب شمس آباد یوکے برطانیہ زیر صدارت پیر سید شداد حسین شاہ صاحب سجادہ نشین درباری علی شکریلہ شریف گھوڑا شامی کلندر ملکیت گھوڑا سید احسن علی شاہ صاحب سواری دے فریض سارے انجام دے احسن علی شاہ سواری پاکستان استاد مطلوب سموانا رئیس صاحب ڈیرا سموانا ضلع جامعہ Thank you.
کشمیر بابا نور شاہ گیلانی دواما قاز گمان دربار عالیہ سید سجاد حسین شاہ صاحب زیر صدارت ملکیاں گوڑا جناب راجہ حسین دواما آزاد کشمیر اور راجہ رضوان نسیم صاحب دواما قاز گمان ضلع پھمبر آزاد کشمیر اور راجہ شداد شاری صاحب Thank you.
شران شادی اوارد ہے جناب دا ملکیت گھوڑا رئیس عام گزید پور اوارد you
Thank you.
بسم الله هاد دانسنگ لاپا دربار عالیہ نواگرہ ملک جابر شراز صاحب رئیس صاحب نواگرہ ہر مقیمیوں کے برطانیہ ملک طارق بسم الله صاحب رئیس صاحب نواگرہ گھوڑے تنا ہے کوئی نور ملکیت گوڑا جناب ملک جابر شراز نواگرہ یوکے برطانیہ سواری کے فرانسہ نجام دیزن شاہ سواری پاکستان فخر پاکستان اسات محمد شباز خان نیازی سے جگہ بیاب شگرد نواب ملک وقاص